हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है, रसूल रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा ये अमल करता है तो इसकी बरकत से एक फ़रिश्ता अल्लाह पाक की बारगाह में हाजिर होता है। इस फरिश्ते के लिए हुक्म होता है, इसे मेरे बंदे के कब्र के पास ले जाओ ताकि ये मेरे बंदे के लिए मगफिरत की दुआ करता रहे, हत्ता कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बंदे की मगफिरत फरमा देता है। वो अमल ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली बिन रबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक मरतबा हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम सवारी पर सवार हुए, मुझे अपने पीछे बिठाया और हिरा नामी इलाके की तरफ चल पड़े। चलते चलते आप करमुल्लाह वजहुल करीम ने आसमान की तरफ सर उठाया, फिर कुरान करीम की तिलावत पढ़ी, जिसका तर्जमा ये है, ए अल्लाह पाक मेरे गुनाह बख्श दे, बेशक तेरे सिवा कोई गुनाहों को बख्शने वाला नहीं है। हज़रत अली बिन रबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये पढ़ने के बाद हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने मेरी तरफ देखा और मुस्कुराए। मुझे बड़ी हैरानी हुई। मैंने पूछा, ए अमीरुल मोमिनीन, आपने पहले इस्तग़फ़ार किया यानी अल्लाह पाक से गुनाहों की माफ़ी मांगी, फिर मेरी तरफ देखकर मुस्कुराए, इसमें क्या राज है? मेरा ये सवाल सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुझे एक वाक़या सुनाया, अपने माजी की एक याद ताज़ा फरमाई। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, एक मरतबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर तशरीफ़ फरमा हुए, मुझे अपने पीछे बैठने का शर्फ अता फरमाया और जैसे आज हम जद्दा की जानिब जा रहे हैं ऐसे ही हीरा की तरफ रवाना हुए। चलते चलते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ सर उठाया, फिर वही पढ़ा जो मैंने पढ़ा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुख अनवर मेरी तरफ फेरा और मुस्कुराए। इस पर मैंने भी वही सवाल पूछा जो तुमने पूछा है कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस अमल मुबारक की क्या हिकमत है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, जब बंदा अल्लाह पाक से गुनाहों की माफ़ी मांगता है तो अल्लाह पाक इस बंदे से खुश होकर मुस्कुराता है। बस अल्लाह पाक के इसी मुस्कुराने की वजह से मैं भी मुस्कुराया हूँ। सुभान अल्लाह, क्या बात है। अव्वल तो इस रिवायत में मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अंदाज देखिए, आपकी अदाएँ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत देखिए। आपने पूरे तौर पर वही नक्शा बनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर सवार हुए थे, मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी सवारी पर सवार बैठे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली को अपने पीछे बिठाया था। मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी हज़रत अली बिन रबी रहमतुल्लाह अलैह को अपने पीछे बिठाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हीरा की तरफ रवाना हुए थे। मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी हीरा की तरफ रवाना हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ सर उठाया था। मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी आसमान की तरफ सर उठाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआए मगफिरत पढ़ी थी। मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पीछे देखकर मुस्कुराए थे। हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी पीछे देखकर मुस्कुराए। यानी पूरे का पूरा वही मंजर जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पेश आया था, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी हूबहू मंजर बनाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान फरमाई। यह है सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की सुन्नतों से मोहब्बत। जब बंदा अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता है तो ऐसे बंदे से अल्लाह पाक बहुत खुश होता है और अपनी शान के मुताबिक मुस्कुराता है कि देखो, मेरा बंदा जानता है इससे गुनाह हुआ है और ये भी जानता है कि मेरा मालिक गुनाह बख्शने वाला है। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है, रसूल रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा मुझ पर दरूद पाक पढ़ता है, इसकी बरकत से एक फ़रिश्ता अल्लाह पाक की बारगाह में हाजिर होता है। इस फरिश्ते के लिए हुक्म होता है, इसे मेरे बंदे की कब्र के पास ले जाओ ताकि ये मेरे बंदे के लिए मगफिरत की दुआ करता रहे, ताकि इनके गुनाहों की मगफिरत और बख्शिश हो जाए और मेरे बंदे की आंखें ठंडी होती रहे। सहाबाए रसूल हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, अल्लाह पाक के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन बंदे हैं, अल्लाह पाक इन्हें देखकर मुस्कुराता है और बहुत ज़्यादा खुश होता है। नंबर एक, वो बंदा जो रात को उठे, बिस्तर छोड़े, अच्छी तरह वज़ू करे, फिर नमाज पढ़ने के लिए खड़ा हो जाए। इसे देखकर अल्लाह पाक फरिश्तों से फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्तों, बताओ मेरे बंदे को इस नेकी पर किसने उकसाया है? फरिश्ते अर्ज करते हैं, ये हम सब के परवरदिगार, तू बेहतर जानता है। अल्लाह पाक फरमाता है, हाँ मैं जानता हूँ, मगर तुम मुझे बताओ। फरिश्ते अर्ज करते हैं, ए मालिक करीम, तूने इसे एक चीज़ यानी जहन्नुम का खौफ दिया है।
یہ اس سے ڈرتا ہے، تو نے اسے ایک چیز یعنی جنت کی امید دلائی ہے، یہ اس کی امید رکھتا ہے۔ یہی خوف اور امید ہے جس نے اسے رات کی نیند قربان کر کے تیرے حضور کھڑے ہونے پر ابھارا ہے۔ اب اللہ پاک فرماتا ہے، اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، یہ جس چیز سے ڈرتا ہے میں نے اپنے بندے کو اس سے امن بخشا، اور جس کی امید رکھتا ہے یعنی جنت اس کے لیے واجب کر دی۔ دوسرا وہ شخص ہے جو حق و باطل کی لڑائی میں شریک ہو، ثابت قدم رہا یہاں تک کہ شہید ہو گیا، اللہ پاک اسے فتح عطا فرمائی۔ اس بندے کو دیکھ کر بھی اللہ پاک مسکراتا ہے۔ اور تیسرا وہ بندہ جو رات کو سفر کرتا ہے یہاں تک کہ رات کے آخری حصے میں جب کہیں ٹھہرتا ہے تو اس کے ساتھ والے سو جاتے ہیں مگر وہ کھڑا ہو کر نماز پڑھنے لگتا ہے، اس بندے کو دیکھ کر بھی اللہ پاک مسکراتا ہے۔ نیک کام جس سے اللہ پاک راضی ہوتا ہے، ان میں سے ایک نیک کام اثار بھی ہے۔ بہت مشہور واقعہ ہے، بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک بار بھوکا شخص حاضر ہوا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام امہات المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھروں میں معلوم کروایا کہ کوئی کھانے کی چیز مل جائے، مگر کسی کے ہاں کوئی کھانے کی چیز نہ تھی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، جو شخص اس کو مہمان بنائے اللہ پاک اس پر رحمت فرمائے۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے اور مہمان کو اپنے دولت خانے پر لے گئے۔ گھر جا کر اپنی زوجہ سے پوچھا، گھر میں کچھ کھانے کو ہے؟ انہوں نے کہا، صرف بچوں کے لیے تھوڑا سا رکھا ہے۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بچوں کو بلا پسلا کر سلا دو، اور جب مہمان کھانے بیٹھیں تو چراغ درست کرنے کے بہانے چراغ بجھا دینا تاکہ مہمان اچھی طرح کھائیں۔ یہ ترکیب اس لیے کی کہ مہمان یہ نہ جان سکیں کہ اہل خانہ اس کے ساتھ نہیں کھا رہے، ورنہ اصرار کرے گے، اور کھانا تھوڑا ہے اس لیے مہمان بھوکا رہ جائے گا۔ اس طرح حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مہمان کو کھانا کھلا دیا اور خود اہل کھانا بھوکے رہ کر ساری رات گزار دی۔ جب صبح ہوئی اور بارگاہ نبوت میں حاضر ہوئے تو اللہ پاک کے محبوب احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر فرمایا، رات فلاں فلاں کے گھر میں عجیب معاملہ پیش آیا۔ اللہ پاک ان لوگوں کو دیکھ کر مسکرایا، یعنی بہت راضی ہوا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار تھے، ان کو بنی ہوئی مچھلی کھانے کی خواہش ہوئی۔ آپ کے خادم حضرت نافع رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میں نے ممدود شہر جا کر تلاش کی، بڑی مشکل سے ایک مچھلی ملی، میں نے اسے بھونا، روٹیوں کے درمیان رکھا اور ڈوری میں جا کر آپ کی خدمت میں پیش کر دی۔ اتنے میں ایک سائل آ گیا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نافع یہ مچھلی اس سائل کو دے دو۔ میں نے عرض کی کہ آپ کو اس کی بڑی خواہش تھی، اس لیے کوشش کر کے یہ مچھلی میں نے خریدی ہے، آپ اسے کھا لیجئے، میں اس مچھلی کی قیمت سائل کو دے دیتا ہوں۔ فرمایا، نہیں، تم یہ مچھلی ہی اس کو دے دو۔ چنانچہ میں نے وہ مدینے کی مچھلی سائل کو دے دی اور پیچھے جا کر اس سے خرید لی اور آ کر دوبارہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کر دی۔ آپ نے ارشاد فرمایا، یہ مچھلی اسی سائل کو دے دو اور جو قیمت اس کو ادا کی ہے وہ بھی اس کے پاس رہنے دو۔ میں نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، جو شخص کسی چیز کی خواہش رکھتا ہو پھر اس خواہش کو روک کر اپنے اوپر کسی اور کو ترجیح دے دے، اللہ پاک اسے بخش دیتا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک دن ایک وقت کے فاقے کے بعد ہمارے گھر کھانا بنا، میرے بابا جان مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرے چھوٹے بھائی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانے سے فارغ ہو چکے تھے، مگر میری والدہ محترمہ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابھی کھانا نہیں کھایا تھا۔ وہ جو ہی کھانا کھانے لگی، دروازے پر ایک سائل آ گیا اور کہنے لگا، اے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، میں نے 2 وقت سے کچھ نہیں کھایا، مجھے کھانا دیجیے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھانے سے ہاتھ روک لیا اور مجھے حکم دیا کہ جاؤ یہ کھانا سائل کو دے دو۔ میں نے تو 1 وقت کا کھانا نہیں کھایا، مگر وہ 2 وقت سے بھوکا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے ابن آدم، تو اس شخص کی طرح نہ ہو جانا جو توبہ میں کوتاہی کرتا ہے، امیدیں باندھتا ہے، آخرت میں بغیر عمل کے کامیابی کی امید رکھتا ہے۔ باتیں تو زاہدوں کی جیسی کرتا ہے لیکن عمل منافق جیسے کرتا ہے۔ اگر کچھ عطا کیا جائے تو قناعت نہیں کرتا، اور اگر رزق روک لیا جائے تو صبر نہیں کرتا۔ بھلائی کا حکم تو دیتا ہے لیکن خود اس پر عمل نہیں کرتا۔ برائی سے منع تو کرتا ہے مگر خود باز نہیں آتا۔ صالحین سے محبت تو کرتا ہے لیکن ان جیسے عمل نہیں اپناتا۔ منافقین سے بغض و عناد تو رکھتا ہے مگر خود بھی انہی جیسے عمل کرتا ہے۔
وہ جو کہتا ہے اس پر عمل نہیں کرتا، اور وہ کرتا ہے جس کا اسے حکم نہیں دیا گیا۔ جو حق خود پورا نہیں کرتا اسے پورا پورا وصول کرنا چاہتا ہے۔ اے ابن آدم، قبر ہر روز تجھ سے مخاطب ہو کر کہتی ہے، اے آدمی، آج تو مجھ پر اکڑ اکڑ کر چل رہا ہے، لیکن کل تجھے میرے اندر غم سہنا ہوگا۔ میرے اوپر تو شہوت تیری خوراک ہے، لیکن میرے اندر تو کیڑوں کی خوراک بنے گا۔ قبر انسان کو کہتی ہے، اے ابن آدم، میں وحشت کا گھر ہوں، میں آزمائش کا گھر ہوں، میں تنہائی کا گھر ہوں، میں تاریکی کا گھر ہوں، میں سانپ اور بچھوؤں کا گھر ہوں، لہٰذا مجھے آباد کر، برباد نہ کر۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے لوگو، دنیا تو صرف اس کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہیں، اس کا مال ہے جس کا کوئی مال نہیں، اسے وسیع جمع کرتا ہے جیسے کچھ عقل نہیں، اس پر وہی خوش ہوتا ہے جس کو کچھ سمجھ بوجھ نہیں، اس کی حص صرف اسے ہی ہے جس کے پاس توکل نہیں، اس کی لذت وہی تلاش کرتا ہے جو اس کی حقیقت سے ناواقف ہے۔ جس نے فنا ہو جانے والی نعمت اور ختم ہو جانے والی زندگی کا ارادہ کیا، تحقیق اس نے اپنے آپ پر ظلم کیا اور اپنے رب تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ وہ آخرت کو بھول گیا، دنیا نے اسے دھوکے میں ڈال دیا اور اس نے گناہ کے ظاہر و باطن کا ارادہ کیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے ابن آدم، صبر اور عاجزی کی عادت اپنا، میں تجھے بلندی عطا فرماؤں گا، میرا شکر کر، مزید نعمتیں عطا کروں گا، مجھ سے مغفرت طلب کر، تجھے بخش دوں گا، مجھ سے دعا مانگ، تیری دعا قبول کروں گا، میری بارگاہ میں توبہ کر، قبول کروں گا، مجھ سے سوال کر، عطا کروں گا، صدقہ کر، تیرے رزق میں برکت ڈال دوں گا، صلح رحمی کر، تیری زندگی بڑھا دوں گا۔ دیر یا تندرستی کے ساتھ عافیت، تنہائی میں سلامتی، نیکیوں کی رغبت میں اخلاص، میری بارگاہ میں سچی توبہ کرتے ہوئے، پرہیزگاری اور قناعت اختیار کرتے ہوئے مجھ سے کفایت شعاری کا سوال کر۔ اے ابن آدم، شکم سیر ہونے کے ساتھ عبادت کی خواہش کیسے کرتے ہوئے، مال و دولت کی محبت کے ساتھ محبت الہی کی تمنا کیوں کرتے ہوئے، محتاجی کا خوف رکھتے ہوئے خوف خدا کی خواہش کیسے کرتے ہو، دنیا کی حرص کے ساتھ ساتھ تقوی اور پرہیزگاری کی تمنا کیسے رکھتے ہو، مسکین کی معاونت کے بغیر رضا الہی کیسے تلاش کرتے ہو، بخل کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی رضا کی تمنا کیوں کرتے ہو، دنیا کی محبت اور اپنی واہ واہ کے ساتھ ساتھ طلب جنت کی خواہش کیسے کرتے ہو، علم کی کمی کے ساتھ کامیابی کی تمنا کرتے ہوئے۔ اے ابن آدم، خود کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لے، میں تیرے دل کو نور سے بھر دوں گا اور تیرے رزق میں برکت ڈال دوں گا اور تیرے جسم کو راحت اور سکون عطا کروں گا۔ میرے ذکر سے کبھی غافل نہ ہونا، کیونکہ اگر تو میری ذکر سے غافل ہو گیا تو تیرے دل کو محتاجی سے، جسم کو تھکاوٹ اور بیماری سے اور تیرے سینے کو غم سے بھر دوں گا، اور اگر تو اپنی باقی من زندگی کی قدر جان لے تو اپنی بقیہ امیدوں میں تو ضرور پرہیزگاری اختیار کرے گا۔ اے ابن آدم، میری عطا کردہ عافیت کے ذریعے ہی تو نے میری اطاعت پر قوت حاصل کی اور میری دی ہوئی توفیق کے ساتھ ہی میرے فرض کو ادا کیا، میرے دیے ہوئے رزق کے ذریعے ہی میری نافرمانی پر طاقت حاصل کی۔ تو نے جو کچھ چاہا میری مرضی سے ہی چاہا، اس لیے جو کچھ کیا میرے ارادے ہی سے کیا۔ میری نعمت کے ذریعے تو کھڑا ہوا، بیٹھا اور لوٹا میری حفاظت میں ہی تو صبح و شام کی میرے فضل و کرم سے ہی تو نے زندگی بسر کی، میری عطا کردہ نعمتیں ہی استعمال کی، میری دی ہوئی عافیت سے ہی آراستہ رہا، پھر بھی تو مجھے بھول گیا اور میرے غیر کو یاد رکھا۔ تو نے میرا حق اور شکر کیوں ادا نہ کیا؟ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، اے ابن آدم، تم کیسے نافرمانی کرتے ہو، حالانکہ سورج کی تپش سے گھبرا جاتے ہو، جبکہ جہنم کے ساتھ طبقیات ہیں جن میں بہت تیز آگ ہے، اس کے ہر طبقے میں آگ کی 70,000 گھاٹیاں ہیں، ہر گھاٹی میں 70,000 گھر ہیں، ہر گھر میں 70,000 کمرے ہیں، ہر کمرے میں 70,000 کنویں ہیں، ہر کنویں میں آگ کے 70,000 تابوت ہیں، ہر تابوت میں آگ کے 70,000 بچھو ہیں، ہر تابوت پر زقوم کے 70,000 درخت ہے، ہر درخت کے نیچے جہنم کے 70,000 سیراب ہے، ہر سیراب کے ساتھ 70,000 فرشتے، تابوت میں 70,000 اسدے اور ہر اسدے کی لمبائی 70,000 ہاتھ ہے، ہر اسدے کے پیٹ میں سیاہ زہر کا سمندر ہے، اور تابوت میں موجود ہر بچھو کی تعداد 70,000 ہے، ہر دم کی لمبائی 70,000 ہاتھ ہے، ہر دم میں سرخ زہر کے 70,000 تیل ہیں۔ اے ابن آدم، تو مجھ کو 70 ماؤں سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے ابن آدم، تم ختم ہونے والی دنیا اور منقطع ہونے والی زندگی میں کیسے دلچسپی رکھتے ہو؟ بے شک اطاعت گزاروں کے لیے جنت ہے جن کے 8 دروازوں سے وہ داخل ہوں گے۔ ہر جنت میں 70,000 باغ ہیں، ہر باغ میں یاقوت کے 70,000 محل ہیں، ہر محل میں زمرد کی 70,000 حویلیاں ہیں، جو ہر حویلی سرخ سونے کے 70,000 گھر ہیں، ہر گھر میں انتہائی سفید چاندی کے 70,000 کمرے ہیں،
मटियाले रंग के 70,000 दस्तरख्वान हैं। हर दस्तरख्वान पर जौहरात की 70,000 रख भी आए। हर बाई में 70 किस्म के खाने हैं। हर कमरे के इर्द गिर्द सुख सोने के 70,000 तख्त हैं। हर तख्त पर रेशम यानी कीमती रेशमी कपड़ा जिसका ताना बाना रेशम का होता है। 70,000 चादरें हैं। हर तख्त के इर्द गिर्द आब हयात, दूध, शहद और पाकीज़ा शराब की 70,000 नैने। हर नहर के बीच में 70,000 इकसाम के फल हैं। हर घर में गहरे सुर्ख रंग के 70,000 खैमे हैं। हर बिछोने पर बड़ी आंखों वाली हूरों में से एक हूर होगी जिसके सामने 70,000 ऐसी खादमें होंगी। हर महल के इब्तदाई हिस्से में 70,000 कुब्बे हैं। हर कुब्बे में रहमान व रहीम की तरफ से 70,000 ऐसे तोहफे हैं कि जिन्हें ना तो किसी आंख ने देखा, ना किसी कान ने सुना और ना ही किसी इंसान के दिल में इसका ख्याल गुजरा। ऐ इब्ने आदम, जिस शख्स की कश्ती टूट जाए और वो लकड़ी के तख्ते पर सवार होकर लौटे और इस समंदर में मौजें घेर लें तो इसकी ये मुसीबत तेरी इस गुनाहों की मुसीबत से बड़ी नहीं है। लिहाजा अब अपने गुनाहों का यकीन कर और नेकियों के मुतल्लिक खतरात में रहे। ऐ इब्ने आदम, मैं तेरी तरफ आफियत की निगाह फरमाता हूँ और तेरे गुनाहों को छुपाता हूँ, हालांकि मैं तुझसे मुस्तगनी हूँ, जबकि तू मेरा मोहताज होने के बावजूद मेरी नाफरमानियों में मुब्तला है। ऐ इब्ने आदम, तू कब तक फ़ानी दुनिया को आबाद और बाकी रहने वाली आखिरत को बर्बाद करने की कोशिश में लगा रहेगा। ऐ इब्ने आदम, मैं मेरी मखलूक को धोखा भी देता है और इनकी नाराज़गी से भी डरता है। ऐ इब्ने आदम, अगर तमाम इन आसमानों और ज़मीनों वाले तेरे लिए मगफिरत की दुआ करें तो फिर भी तुझे अपने गुनाहों पर रोना चाहिए, क्योंकि तुझे नहीं मालूम कि तू किस हाल में मुझसे मिलेगा। ऐ इब्ने आदम, मैं जो कह रहा हूँ इसे तवज्जो से सुन और मैं हक ही कहता हूँ। मेरे बंदों में से कोई बंदा भी इस वक्त तक कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक लोग इसके शर, जुल्म, धोखे, चुगली, सरकशी और हसद से बेखौफ ना हो जाए। हदीस पाक में है, जो हमेशा इस्तगफार करता है अल्लाह पाक इसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता बनाता है और हर फिक्र व गम से इसे खुलासी अता फरमाता है। इसकी एक बरकत यह भी है कि ऐसे बंदे को अल्लाह पाक गैब से रिज़्क अता फरमाता है। हदीस पाक में इस्तगफार करने वाले को अल्लाह पाक ऐसी जगह से रिज़्क अता फरमाएगा जहाँ से इसे गुमान भी ना होगा। इसकी बरकत से अल्लाह पाक दिल के जंग को दूर फरमाता है। हदीस पाक में है, बेशक लोहे की तरह दिलों को भी जंग लग जाता है और इनकी जला यानी सफाई करना इस्तगफार है। फरिश्ते अल्लाह ताला से अर्ज गुजार होते हैं, ऐ परवरदिगार, ये शख्स गुनाहों से लथपथ जंग आलूदा हो चुका है, इसका ठिकाना तो जहन्नुम है। अल्लाह पाक फरमाता है, इसने इस्तगफार कितनी बार कहा था। फरिश्ते अर्ज गुजार होते हैं, दो जहानों के मालिक आप खूब जानते हैं, इसने इस्तगफार का सोचा था, कहा नहीं था। अल्लाह पाक फरमाता है, इसने दिल में गुमान किया था कि मैं इसका रब हूँ और इसे मैं ही बख्शने वाला हूँ, बस तुम गवाह हो जाओ, इस पर नरमी का मामला अता फरमाता हूँ। अल्लाह पाक हम सब मुसलमानों को इस्तगफार करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। जज़ाकल्लाह।